الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى جل جلاله وعما نراه صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد صدق الله العلي العظيم گرامی قدر حضرات علماء کرام بزرگان محترم معزز حاضرین نوجوان دینی بھائیوں اور خرتہ نشین اسلامی ماں اور بہن ابھی آپ حضرات کے سامنے بڑا ہی پرکیف روح پرور منظر یعنی دارالعلوم سعیدیہ سے فارغ ہونے والے 19 حفاظ کرام کے سروں پر بزرگان دین اور علماء کرام کے مبارک ہاتھوں سے دستار بندی کا عمل سامنے آیا اگرچہ اس وقت میں کوئی لمبی یا تفصیلی تقریر کرنے کا تو ہرگز موقع نہیں اور نہ ہی بیان کرنے والے کی ہمت ہو سکتی ہے کہ رات بھر جاگتے ہوئے اور رات کے 2:30 بجے اس سے بیان کرنے کے لیے کہا جائے بہرحال آپ حضرات تو یقیناً مبارک بات کے مستحق ہیں کہ یہاں کے رواج اور روایت کے مطابق پوری رات بڑے شوق کے ساتھ دلچسپی کے ساتھ آپ حضرات دینی جلسوں میں شرکت کرتے ہیں اور دعا کے وقت تک اخیر تک کسی نہ کسی طرح جلسہ گاہ میں اپنی موجودگی ظاہر کرتے ہیں میں نے اس وقت میں قرآن مجید کی ایک آیت آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے چونکہ ابھی بچوں کے سروں پر دستار بندی ہوئی ہے اس لیے قرآن مجید ہی کی نسبت سے کچھ باتیں مجھے آپ حضرات کے سامنے عرض کرنا یہ تو ہم سب جانتے ہیں قرآن مجید اللہ کا کلام ہم سب کے لیے دستور اخلاق ضابطہ زندگی اور کتاب ہدایت سے اگر یوں کہا جائے کہ ہمارے ان تمام مدرسوں کا اور ان فارغ ہونے والے حفاظ کرام کا قرآن مجید کی تلاوت کرنے والوں کا لوہے محفوظ سے رابطہ تعلق اور رشتہ جڑا ہوا ہے تو یہ بات غلط نہیں ہوگی بلکہ میں یہاں تک
لوح محفوظ سے جڑا ہوا ہے، ہمارے تمام مدارس اسلامیہ اور قرآنی مکاتب کا اگر نسب نامہ بیان کیا جائے تو ان مدارس کا نسب نامہ یہی ہے کہ ان مدرسوں کی نسبت اور تعلق لوح محفوظ سے ہے۔ آپ جانتے ہیں قرآن مجید لوح محفوظ جو عرش خداوندی سے اوپر ایک مقام ہے وہاں پر تختیوں میں محفوظ تھا، اللہ پاک نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اپنے آخری پیغمبر ہمارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا آیتن آیتن نجمن نجمن 23 برس میں مکمل قرآن مجید آپ پر نازل فرمائے۔ قرآن مجید کی سب سے پہلی وحی، قرآن مجید کی سب سے پہلی 5 آیتیں اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق، جو قرآن مجید کی سب سے پہلی وحی آئی وہ غار حرا میں آئی۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر وادی میں بھی، صحرا میں بھی، آبادی میں بھی، سفر میں بھی، حضر میں بھی، ہر ہر موقع پر جب جب اللہ نے چاہا قرآن مجید حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس لے کر آتے رہے۔ باقاعدہ صحابہ کرام کے قرآن مجید سیکھنے کے لیے، دین سیکھنے کے لیے ایک چبوترہ جس کو صفہ کہا جاتا ہے اور وہاں پر پڑھنے والے، دین حاصل کرنے والے، قرآن مجید سیکھنے والے ان کو اصحاب صفہ کہا جاتا ہے۔ یہ پہلا وہ مدرسہ ہے، پہلی وہ درسگاہ ہے، پہلی وہ جگہ ہے جہاں قرآن مجید پڑھا جاتا تھا، پڑھایا جاتا تھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حیات میں آپ کی پوری زندگی علم کا مرکز مدینہ منورہ رہا۔ خلفائے راشدین میں سے پہلے 3 خلفاء، خلفائے ثلاثہ حضرت صدیق اکبر، فاروق اعظم، عثمان غنی، ان خلفائے ثلاثہ کے زمانے تک مرکز علم مدینہ منورہ، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کے زمانے میں پھر علم کا مرکز کوفہ بن گیا۔ کوفے سے پھر علم کے چشمے بہنے لگے، بڑے بڑے فقہا مجتہدین پیدا ہوئے۔ ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کوفی النسل ہے، کوفی النسب ہے، وہ بھی وہیں پر پیدا ہوئے۔ ایک وقت آیا اللہ نے چاہا پھر کوفے سے یہ علم کا مرکز منتقل ہو گیا بخارا اور سمرقند کی طرف، جہاں بڑے بڑے اجلہ محدثین، ائمہ حدیث، امام بخاری رحمت اللہ علیہ جیسے محدثین پیدا ہوئے اور حدیث کے چشمے وہاں سے بہنے لگے، حدیث کی کتابیں جمع ہونے لگی، حدیث کی کتابیں مرتب ہونے لگی، اور پھر چلتے چلاتے ایک زمانہ وہ آیا کہ جس زمانے میں اور جس وقت میں اللہ پاک نے ایک علم کا مرکز ہمارے ہندوستان میں، دلی جو ہندوستان کی راجدھانی اور دارالسلطنت، حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ حدیث کا جھنڈا لے کر کے وہاں پر تشریف لائے اور پھر وہیں سے علم کا ایک چشمہ بہنے لگا۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ 1857 سے پہلے تک دلی میں 1100 دینی مدرسے قائم تھے جہاں پر قرآن و حدیث کی تعلیم دی جاتی تھی، لیکن 1857 میں مارکہ شاملی کے بعد، جہاد شاملی کے بعد،
شام میں آج جو ایک ضلع ہے اس سے پہلے مظفر نگر کا ایک قصبہ ہوتا تھا, ہمارے مولانا اکرم صاحب بالکل اس کے پڑوس کے رہنے والے جھنجانا. اللہ پاک نے اس علاقے کو نوازا ہے, جھنجانا بھی نہیں ہے, نانوٹا بھی نہیں ہے, تھانوٹ بھی ہے, کاجلا بھی ہے, بڑھانا بھی ہے, دیوبند بھی ہے, کیرانا بھی ہے, یہ تمام کے تمام علاقے اور یہ بستیاں اور یہ قصبے وہ ہیں جہاں بڑے بڑے اللہ والے اصحاب علم ان کے پہاڑ وہاں سے پیدا ہوئے ہیں. اساتین امت اور اساتین علم نے وہاں پر جنم لیا ہے. شامنی ہمارے بزرگوں نے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی تھانوی رحمت اللہ علیہ کی سربراہی میں ایک لڑائی لڑی انگریزوں کے روبرو ہو کر, تیر و تلوار کی لڑائی لڑی. حجت الاسلام مولانا قاسم نانوتوی بانی دارالعلوم علیہ الرحمہ وہ بھی اس میں شریک ہیں, مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ بھی شریک ہیں, اور تھانہ نور کے رہنے والے حافظ دامن شہید رحمت اللہ علیہ بھی اس میں شامل ہیں. 1857 کے اس مارکے کے بعد انگریزوں کا غصہ پھوٹ پڑا, انتقام لینے کی پالیسیاں بنائی, ان علماء سے ان مسلمانوں سے بدلہ کیسے لیا جائے. چنانچہ انہوں نے دو پالیسیاں بنائی, ایک پالیسی یہ بنائی کہ تمام علماء مولوی یا مولوی جیسی شکل و صورت رکھنے والے مسلمان جن کے سروں پر ٹوپیاں, چہروں پہ داڑھی, جسم پر لابا کرتا ہو ان کو پھانسی کے تختے پہ چڑھا دیا جائے, تختہ دار پر ان کو لٹکا دیا جائے. چنانچہ 15 دن کے اندر اندر 1857 میں قریب قریب 54,000 مولویوں یا مولوی جیسی شکل و صورت رکھنے والے مسلمانوں کو پھانسی پر لٹکایا گیا. دوسری طرف جہاں جہاں دینی مدارس قائم تھے, دہلی کے 1100 مدرسے سب پر بلڈوزر چلا کر انہیں زمیندوز کر دیا گیا, ان کا نام و نشان مٹا دیا گیا, نیست و نابود کر دیا گیا, علم کی شمعیں بجھا دی گئی. بنگال کی ریاست میں ہزاروں مدرسے ختم کر دیے گئے, یو پی کے شہر جبلپور میں 500 کے قریب قریب مدرسے تھے ان کو بھی نیست و نابود کر دیا گیا. ایسے سخت صبر آزما حالات میں 9 سال گزرنے کے بعد پھر یہ بچے کھچے لٹے پٹے یہ علماء کرام دیوبند میں چھتہ مسجد میں بیٹھے اور وہاں انہوں نے ایک مدرسے کی بنیاد ڈالی. مسلمانوں یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ تمام شمعیں بجھنے کے بعد, تمام دیئے علم کے گل ہونے کے بعد جو سب سے پہلی شمع روشن ہوئی, جو سب سے پہلا علم کا دیا جلایا گیا وہ دیوبند میں چھتہ مسجد کے انار کے پیڑ کے نیچے ایک مدرسے کا سلسلہ شروع کیا گیا. گویا کہ یوں کہیے کہ پھر دہلی سے علم کا مرکز دیوبند منتقل ہو گیا. اب آپ سلسلہ جوڑیے, اپنے آپ کو ملائیے اس نسب کے اندر, اپنے آپ کو آپ شامل کیجیے. اب ہندوستان میں نہیں برے صغیر ہندو پاک میں جتنے بھی دینی مدارس ہیں ان تمام دینی مدرسوں کا, قرآنی مکتبوں کا سلسلہ دیوبند سے جڑا ہوا ہے, واسطہ گج نہ واسطہ. چاہے تو کسی بھی انداز میں وہاں کے فضلاء نے اپنے یہاں آ کر کے ادارے قائم کیے. یہ سب فیض ہے دارالعلوم دیوبند کا, یہ آپ کا دارالعلوم سعیدیہ, اس کا بھی تعلق دیوبند سے, دیوبند کا تعلق دہلی حضرت شاہ ولی اللہ محدی دہلوی سے, حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی کا تعلق سمرقند و بخارا سے, سمرقند و بخارا والا کا تعلق کوفے سے, کوفے والا کا تعلق مدینہ منورہ سے, مدینہ منورہ کا تعلق اصحاب صفا سے, اصحاب صفا کا تعلق غار حرا سے, اور غار حرا کا تعلق سماع دنیا سے, اور سماع دنیا کا تعلق لوح محفوظ سے.
سبحان اللہ، یہ میں نے آپ کو ایک قصہ بتایا، اب یہ ہمارے حفاظ کرام ان کا بھی سلسلہ اور رابطہ، دستار بن گئے، ضمانت مل گئی، یہ علماء شاہد ہیں، انہوں نے دستخط کر دیے، تصدیق فرما دی کہ آج سے ان کا بھی تعلق باقاعدہ لوح محفوظ سے جڑ گیا ہے، اللہ ان سب کو ان کے گھر والوں کو مبارک فرمائے۔ قرآن مجید، دو تین باتیں جلدی جلدی عرض کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ سمجھنے کی ہے، قرآن مجید ہم تک